السلام علیکم تحفہ یا علی علیہ الصلات والسلام. مجھے ابھی کچھ دیر پہلے میرے ایک بہت محترم دوست سید حسن امتیاز ترمیزی صاحب نے کال کر کے یہ بتایا کہ فیس بک کے اوپر کوئی محترمہ ہیں، اللہ رب العزت ان کا پردہ سلامت رکھے، انہوں نے اپنی حفظ و امانت عطا فرمائے، سیفی خان صاحبہ غالباً ان کا نام ہے، انہوں نے اب تک کے کسی پروگرام میں یہ بات کہی کہ جناب سیدہ صلوات اللہ و سلام اللہ علیہا کو حق نہیں ملا اور ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی اور انہیں جھٹلایا گیا، اور جب ان کو انصاف نہیں ملا تو کسی اور کو کیسے انصاف مل سکتا. ان کے اس ٹی وی چینل پہ بیان کے بعد میری اطلاع کے مطابق کہ کچھ شر پسند عناصر جو ہمارے ملک کا امن تباہ کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے اس حقیقت کو قبول نہیں کیا اور الٹا ان کے خلاف فیس بک پر بہت زیادہ شور ڈالا ہوا ہے. بالخصوص مجھے پتہ چلا ہے کہ انہوں نے کسی تھانے میں درخواست بھی دی ہے اور کسی عدالت کا سہارا لیا ہے، تو مجھے انہوں نے بتایا اور وہ رابطہ کر رہے ہیں ان سے، انشاءاللہ بتا رہے تھے کہ جلد ان سے رابطہ ہو جائے گا. تو میں اپنے تمام سننے والے اور دیکھنے والے سامعین کو اور بالخصوص جنہوں نے ان کے خلاف درخواست دی ہے اور جنہوں نے اس حقیقت کا انکار کیا ہے، ان کو بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ بڑی شدت سے انتظار رہے گا یہ کیس ایک بار عدالت میں لگے اور پھر ہم وہاں پہ ثابت کریں گے کہ کس کس نے جناب سیدہ کو جھٹلایا اور کس کس نے جناب سیدہ کا حق غصب کیا اور کس کس نے انہیں رلایا اور کس کس نے ان کی توہین کی. بڑی شدت سے انشاءاللہ انتظار رہے گا. آپ کیس کیجئے، عدالتیں حاضر ہیں، ہم انشاءاللہ لڑیں گے اور دنیا کی کسی عدالت میں بھی انشاءاللہ ہم ثابت کریں گے. آپ کا انتظار رہے گا. فی امان اللہ. یا علی مدد.